ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر الله والله والله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں محمد عتیق قریشی آؤ قرآن پڑھیں آسان تجوید کے ساتھ تربیت اساتذہ کے اس پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں سب سے پہلے ہم آج کے سبق کے لرننگ آؤٹ کمز کے بارے میں جانیں گے تو ہم اس سے پہلے بچوں کو یہ سمجھا چکے ہیں کہ علامات وقف کیا کیا ہیں اور کہاں ہمیں رکنا ہے کہاں نہیں رکنا آج کے سبق میں ہم یہ جانیں گے کہ کیسے رکا جائے بک کا پیج نمبر 53 صفحہ نمبر 53 بچوں سے کھلوائیں یا چارٹ کی مدد سے بچوں کو یہ پہلا قاعدہ پڑھائیں تو پہلا قاعدہ ہے اگر وقف کرتے ہوئے کسی لفظ کے آخری حرف پر زبر زیر یا پیش ہو تو اسے کیسے پڑھیں گے تو یہ بہت ہی آسان ہے اگر وقف کرتے ہوئے کسی لفظ کے آخر میں زبر زیر یا پیش ہو تو ہم آخری لفظ کو ساکن کر دیں گے کیسے اس کی مثال دیکھتے ہیں پہلی مثال ہے آخری لفظ پر زبر آ رہی ہے شکرا تو وقف کرتے ہوئے ہم اسے پڑھیں گے شکر را کو ساکن کر دیں گے دوسری مثال دیکھتے ہیں والعصر زیر ہے وقف کی صورت میں کیا ہوگا والعصر ہم را کو ساکن کر دیں گے تیسری مثال دیکھتے ہیں والفتح اب اس وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے والفتح ہا کو ساکن کر دیں گے اگر آخری حرف حمزہ ہے اور اس پر زبر زیر پیش آ رہی ہے تو کیسے پڑھیں گے چلیے مثال سے سیکھتے ہیں یہ بھی پہلا قاعدہ ہے اور بہت ہی آسان ہے زبر زیر پیش آنے کی صورت میں ہمیں ساکن کرنا ہے تو یہ مثال ہے شہداء وقف کریں گے تو ہم پڑھیں گے شہداء حمزہ کو ساکن کر دیں گے دوسری مثال دیکھتے ہیں السماء وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے السماء تیسری مثال دیکھیے یشاء وقف کی صورت میں حمزہ ساکن ہو جائے گا یشاء دوسرا قاعدہ سیکھتے ہیں تو بک کا پیج نمبر 54 بچوں سے کھلوائیں یا چارٹ کی مدد سے بچوں کو یہ قاعدہ سمجھائیں کہ اگر آخری حرف پہلے سے ہی ساکن ہو یا اس پر کوئی علامت بھی نہ ہو تو وہ اسی طرح اپنی حالت میں باقی رہے گا ہم اس کی حالت میں کوئی تبدیلی نہیں کریں گے اس کو مثال سے سمجھتے ہیں پہلی مثال ہے ھذا ہم اس کو وقف کی حالت میں بھی ایسے ہی پڑھیں گے ھذا دوسری مثال دیکھتے ہیں زلزالہ تو کیونکہ آخری حرف پر کوئی حرکت نہیں ہے اس کو ہم اسی طرح وقفی حالت میں بھی پڑھیں گے زلزالہ تیسری مثال دیکھیے لذکری وقف کی حالت میں ہوگا لذکری کیونکہ آخری حرف پہلے سے ہی ساکن تھا اس لیے ہم نے اس میں کوئی تبدیلی نہیں کی مزید مثالیں دیکھتے ہیں اس کی جنتی وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے جنتی ایک اور مثال دیکھیے وَاعْبُدُوا اور وقف کی صورت میں بھی ہم اس کو ایسے ہی پڑھیں گے وَاعْبُدُوا ایک اور مثال دیکھتے ہیں تعولو اور وقف کی صورت میں ہوگا تعولو اسی طرح اگر آخری حرف پر کھڑی زبر ہو یا آخری حرف سے پہلے کھڑی زبر تو ہو لیکن بعد میں آنے والے حرف پر کوئی حرکت نہ ہو تو ہم کھڑی زبر کو اسی طرح باقی رکھیں گے مثال سے سمجھتے ہیں
طه وقف کی صورت میں پڑھا جائے گا طه. دوسری مثال کو دیکھتے ہیں مأوى وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے مأوى. اور یہ تو آپ بچوں کو کھڑی زبر کے قاعدے میں پہلے ہی سمجھا چکے ہیں کہ کھڑی زبر کے بعد آنے والی یا نہیں پڑھی جاتی. ایک اور مثال دیکھتے ہیں قالا اور وقف کی صورت میں بھی ایسے ہی پڑھا جائے گا قالا. اب کھڑی زیر اور الٹا پیش کی صورت میں ہم کیا کریں گے؟ اس کے لیے بچوں سے صفحہ نمبر 55 کھلوائیے یا چارٹ کی مدد سے بچوں کو یہ قاعدہ پڑھائیے کہ اگر آخری حرف پر کھڑی زیر یا الٹا پیش آ جائے تو ہم آخری حرف کو ساکن کر دیں گے. مثال سے دیکھتے ہیں اس کو ربه. وقف کی صورت میں ہم آخری حرف کو ساکن کر دیں گے ربه. ایک اور مثال دیکھتے ہیں کھڑی زیر کے لیے به. وقف کی صورت میں ہم ہا کو ساکن کر دیں گے به. ایک اور مثال دیکھتے ہیں الٹا پیش کے لیے ربه. وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے ربه. ایک اور مثال دیکھیے لہ. وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے لہ. اور اگر وقف کرتے ہوئے آخری حروف سے پہلے حروف مدہ یا کھڑی زبر کھڑی زیر الٹا پیش آئیں تو ہم ان حروف کو 2, 4 یا 6 حرکات تک کھینچ کر رک سکتے ہیں. اور یہ عام طور پر آیت کے آخر میں ہوتا ہے. جیسے ہم مثال دیکھتے ہیں تکذبانی. تو یہ آخری حرف سے پہلے کھڑی زبر تھی تو ہم اس کو جیسے پہلے آپ نے بچوں کو سکھایا کہ کھڑی زبر کھڑی زیر الٹا پیش اور حروف مدہ کو 2 حرکت کے برابر پڑھنا ہے تو ہم وقف ایسے بھی کر سکتے ہیں تکذبان. اور ایسے بھی کر سکتے ہیں تکذبان یا 6 حرکت کے برابر تکذبان. دوسری مثال دیکھتے ہیں الرحیمی. وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے الرحیم یا الرحیم یا الرحیم. تینوں طرح ٹھیک ہے. ایک اور مثال دیکھتے ہیں فَيَكُونُ. وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے فَيَكُونُ فَيَكُونُ فَيَكُونُ. اور اگر آخری حرف سے پہلے کسی لفظ میں حروف لین آ جائیں تب بھی ہم 2, 4 یا 6 حرکات تک کھینچ کر رک سکتے ہیں. اس کے لیے آپ بچوں سے پیج نمبر 56 کھلوائیں گے یا چارٹ کی مدد سے یہ قاعدہ بچوں کو پڑھائیں گے. اس کی مثال دیکھتے ہیں. پہلی مثال ہے وَالصَّيْفِ. تو وقف کی صورت میں ہم پڑھ سکتے ہیں وَالصَّيْفِ وَالصَّيْفِ وَالصَّيْفِ. ایک اور مثال دیکھتے ہیں دَيْنِ. وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے دَيْن یا دَيْن یا پھر دَيْن. ایک اور مثال دیکھتے ہیں خَوْفٍ. وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے خَوْف یا پھر خَوْف یا پھر خَوْف. اور اگر آخری حرف پر یا آخری حرف سے پہلے 2 زبر ہوں تو وقف کی صورت میں ہم انہیں الف مدہ یا کھڑی زبر سے بدل دیں گے. اور اگر 2 زیر یا 2 پیش ہوں تو ہم آخری حرف کو ساکن کر دیں گے وقف کی صورت میں. آئیے اس کو مثال سے سمجھتے ہیں. پہلی مثال دیکھتے ہیں تواباً. وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے توابا. دوسری مثال دیکھتے ہیں
ماء وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے ماء. ایک اور مثال دیکھتے ہیں, ہدن وقف کی صورت میں ہم اسے کھڑی زبر سے بدل دیں گے ہدا. ایک اور مثال دیکھیے, مسمن وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے مسمى. اور اب دو زیر اور دو پیش کے لیے مثالیں دیکھتے ہیں. پہلی مثال دیکھتے ہیں یہاں پر, بنہرین وقف کی حالت میں ہم پڑھیں گے بنہو, را کو ساکن کر دیں گے. ایک اور مثال دیکھیے, بشرن وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے بشر. آئیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں, سوئن وقف کی حالت میں ہم آخری حرف کو ساکن کر دیں گے سو. ایک اور مثال دیکھتے ہیں, شفاءن تو وقف کی حالت میں ہم پڑھیں گے شفاء. عربی زبان میں گول تا مؤنث کے لیے استعمال ہوتی ہے, مثلا مسلمتن. اگر آپ کسی ایسے لفظ پر وقف کر رہے ہیں جس کے آخر میں گول تا آ رہی ہے تو اس گول تا پر تنوین دو زبر دو زیر یا پیش ہوں یا پھر زبر زیر پیش, آپ اس گول تا کو ہا سے بدل کر ساکن کر دیں گے. آئیے اس کو مثال سے سمجھتے ہیں. پہلی مثال دیکھیے, مسلمتن وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے مسلمہ. ایک اور مثال دیکھتے ہیں, راضیتن وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے راضیہ. ایک اور مثال دیکھتے ہیں اس کے لیے, ہاویتن وقف کی حالت میں ہم پڑھیں گے ہاویہ. اسی طرح گول تا پر زبر زیر پیش کی صورت میں وقف کے لیے ہم مثال دیکھتے ہیں, کانت القاضیت وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے کانت القاضیہ. ایک اور مثال دیکھتے ہیں, یوم القیامتی وقف کی حالت میں ہوگا یوم القیامہ. ایک اور مثال دیکھتے ہیں, القارعتو وقف کی صورت میں ہوگا القارعہ. آئیے وقف کا ایک اور قاعدہ دیکھتے ہیں. اگر آخری حرف پر شد آ جائے تو کیا کریں گے؟ اس کے لیے بچوں سے پیج نمبر 58 بک کا کھلوائیے یا پھر چارٹ کی مدد سے بچوں کو سمجھائیں گے کہ اگر آخری حرف پر شد آ جائے تو ہم شد پر رک جائیں گے بغیر کسی حرکت کے, یعنی وقف کرتے ہوئے ہم آخری حرف کو ساکن کریں گے لیکن شد کی سختی باقی رکھیں گے. آئیے اس کو مثال سے سمجھتے ہیں. المستقر وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے المستقر. اسی طرح اگر آخری حرف میم یا نون ہو اور اس پر شد بھی ہو تو اس پر ہم غنہ کرتے ہوئے رکیں گے. یہ بات تو ہم بچوں کو پہلے ہی پڑھا چکے ہیں کہ اگر میم یا نون پر تشدید آ جائے تو ہم ان پر غنہ کرتے ہیں. غنہ کا مطلب ہے آواز کو ناک میں لے جانا, اور ہم نے اس کی اچھی طرح سے پریکٹس بھی کی تھی. آئیے وقف کے ساتھ اس کی پریکٹس کرتے ہیں. تو پہلی مثال دیکھتے ہیں, الغمی وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے الغم. دوسری مثال دیکھتے ہیں اس کے لیے, جانن وقف کی حالت میں ہم پڑھیں گے جان. اور اگر آخری حرف حروف قلقلہ میں سے ہو اور اس پر شد بھی ہو تو اس پر مضبوط قلقلہ کے ساتھ رک جائے. آئیے اس کو مثال سے سمجھتے ہیں. بالحق وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے بالحق. دوسری مثال دیکھتے ہیں,
الحج، وقف کی صورت میں ہم پڑھیں گے فی الحج۔ اس کے بعد آپ کتاب یا چارٹ کی مدد سے ان قواعد کی مشق بچوں سے بار بار کروائیں تاکہ بچے اچھی طرح وقف کے قواعد ذہن نشین کر لیں۔ پھر اس کے بعد سورہ تین بچوں سے انہی قواعد کا لحاظ رکھتے ہوئے پڑھوائیے، اور اس بات پر آپ بھرپور توجہ دیں کہ کیا بچے وقف کے قواعد کا لحاظ کر رہے ہیں۔ الحمدللہ ہم نے وقف کے قواعد سیکھے اور کہاں کس صورت میں کس طریقے سے ٹھہرنا ہے یہ بھی جانا۔ دعا کے ساتھ سیشن کا اختتام کرتے ہیں۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔